बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NB न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपना कैमरामैन फुरकान नवाज़ साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पंजाब असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात के नताइज को देख कर ये बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्टेब्लिशमेंट इत्तेहादी हुकूमत के साथ बहुत बड़ा हाथ कर गई है, जबकि दूसरी जानिब इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से भी इस्टेब्लिशमेंट को ईंट का जवाब पत्थर से देने का फैसला किया गया है और इस वाले से अहम ऐलानात आज शाम तक मुतवक्का है। नाज़रीन, क्या इमरान प्रोजेक्ट की तकमील तक क्या कुछ कुव्वतें चाहती हैं कि इमरान खान हर सूरत में इक़्तिदार में ही रहे? नून लीग और पीपल्स पार्टी की CEC के बाद इत्तेहादी हुकूमत के सरबराहों के इजलास में कौन से अहम फैसले हो सकते हैं? और तीन बड़ों ने के दरमियान जो टेलीफोनिक रब्ता हुआ है उसमें क्या फ़ैसला हुआ है? सियासी अदम इस्तेहकाम ने एक बार फिर डॉलर को पर लगा दिए हैं। अगर नए इंतखाबात का फैसला होता है तो मुल्क की मईशत कहाँ खड़ी होगी? IMF के साथ जो मुआहदा होने जा रहा है उसकी हैसियत क्या रहेगी? अगर असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो उसके बाद का सियासी पस मंज़र क्या होगा? इन तमाम उमूर को लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, पंजाब असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात के नताइज ने हैरान कर दिया है। न सिर्फ सियासतदानों को हैरान कर दिया है, सहाफ़ियों को हैरान कर दिया है, बल्कि आलमी मीडिया भी इस बात पर बहुत ज़्यादा हैरान है। नाज़रीन, हैरान कुन इसलिए भी है कि जो टर्न आउट था वो भी अपने आप में एक सवाल है और टर्न आउट के अलावा जो नून लीग और PTI के जो उम्मीदवार थे उनके दरमियान जो वोटों का जो फ़र्क है, जो आदाद का फ़र्क है, उसने भी कई सवालात खड़े कर दिए हैं। नाज़रीन, इस सवाल इन तमाम चीज़ों को देखकर ये बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो इत्तेहादी हुकूमत से सख्त और बड़े फ़ैसले करवाने के बाद इत्तेहादी हुकूमत को निहत्ता और तनहा छोड़ दिया है और अपना ज़िमनी इंतखाबात की रात को जो मामलात हुए हैं, जो शेख रशीद की मार्फत मामलात हुए, जो चौधरी परवेज़ इलाही की मार्फत मामलात हुए और जो है वो एक अहम जो शख्सियत जो पहले पाक फ़ौज में एक अहम ओहदे पर तैनात थी, ताम बाद में उनका तबादला करवा दिया गया यहाँ से या तबादला हो गया, उनकी मुदाखलत से जो मामला तय हुए उसके बाद ये बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने इत्तेहादी हुकूमत के साथ बहुत बड़ा हाथ किया है। नाज़रीन, इस सूरत हाल को देखते हुए नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान साहब और आसिफ जरदारी के दरमियान टेलीफोनिक रब्ते हुए हैं। इन रब्तों में इस तमाम सूरत हाल का तफसील से जायज़ा लेने के बाद बहुत बड़े फ़ैसले पर इत्तफ़ाक़ किया गया है। वो बहुत बड़ा फ़ैसला क्या है, उस हवाले से जो है नून लीग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के फ़ैसलों के बाद इत्तेहादी हुकूमत का जो सरबराही इजलास होगा उसमें उन फैसलों की तौसीक की जाएगी, जिसके बाद ये अंदाज़ा लगाया जाएगा या मतलब हकीकत सब कुछ खुल के सामने आएगी कि इत्तेहादी हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट ने जो उनके साथ हाथ किया है उसका जवाब किस तरह देगी। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि वफाकी हुकूमत इस वक्त सख्त दबाव का शिकार है। वफाकी हुकूमत के पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं, उनमें से एक रास्ता ये है कि वो जैसे तैसे करके अपनी मुद्दत पूरी करे और दूसरा रास्ता ये है कि असम्बली तहलील कर दी जाए और पाकिस्तान जो है वो नए इंतखाबात की तरफ जाए। नाज़रीन, अगर असम्बली तहलील कर दी जाती है और पाकिस्तान नए इंतखाबात की तरफ जाता है तो जो हालिया दिनों में महंगाई का जो तूफ़ान आया था वो पीपल्स पार्टी और नून लीग और उनकी इत्तेहादी जमातों के गले में आएगा। तो इसलिए हुकूमत बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार है। और दूसरा ये है कि अगर हुकूमत असम्बली तहलील नहीं करती और नए इंतखाबात की तरफ नहीं जाते तो इमरान खान इस्लामाबाद की तरफ लश्कर कशी कर सकता है। यानी इमरान खान के जो लश्कर होंगे वो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ अजला से निकलेंगे और वो चौक अपना रुख करेंगे इस्लामाबाद का और आके बैठेंगे D चौक पर और फिर उसके बाद हुकूमत के पास सवाए असम्बली तहलील करने के और नए इंतखाबात के और कोई रास्ता नहीं होगा। नाज़रीन, जैसा कि इस शुरू वाले प्रोग्राम्स में मैंने आपसे कहा था
کہ عمران خان کو ایک کچھ مخصوص مقاصد کے لیے اقتدار میں لایا گیا ہے۔ اقتدار میں لانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ پر سخت دباؤ تھا، کچھ عالمی قوتوں کا سخت دباؤ تھا۔ ان عالمی قوتوں کے دباؤ کے تحت یعنی جو عمران پروجیکٹ تشکیل دیا گیا تھا اس کے جو 5 نکات تھے ان کی تکمیل تک وہ ہر صورت عمران خان کو برسر اقتدار دیکھنا چاہتے ہیں، اور اب ان کی کوشش ہے کہ عمران خان کو جو نیکسٹ انتخابات کے بعد جو نیکسٹ ٹرن ملے اس میں اس کے پاس بہت زیادہ میجارٹی حاصل ہو تاکہ وہ بڑے بھیانک فیصلے بھی کر گزرے جن میں اسرائیل کو تسلیم کرنا شامل ہے، کیونکہ پہلے دور میں اس نے سی پیک کو وائنڈ اپ کیا، اس کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ کشمیر کے معاملے کو کشمیر کو سرنڈر کیا، اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی کوشش کی، اور اہم ترین بات جو تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے جو ایک بہت بڑی دہشت گرد آرگنائزیشنز تھیں ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے۔ اس حوالے سے حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ تحریک طالبان کے ساتھ جس طرح مذاکرات کیے گئے، اسی طرح TLP کے ساتھ جو مذاکرات کیے گئے تھے وہ اس میں بھی نہ عمران خان کی مرضی تھی نہ عمران خان کسی قسم کے مذاکرات چاہتے تھے، تاہم وہ مذاکرات بھی کسی اور کی طرف سے کروائے گئے اور معاہدے بھی کسی اور کی طرف سے ہوئے، اور عمران خان صرف جو ہے وہ اس پر عمل درآمد کرتا دکھائی دیا۔ ناظرین، سیاسی عدم استحکام کے جو اثرات ہیں وہ آپ کو ہمارے ملک کی معیشت پر صاف نظر آنے لگے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ڈالر کی قیمت میں 3 روپے 80 پیسے اضافہ ہوا، اور یہ اضافہ اسی طرح رہا تو رواں ہفتے ڈالر 230 روپے کو شاید تجاوز کر جائے۔ یہاں تک بھی جو ہے وہ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر جو ہے وہ لانگ مارچ ہوتا ہے اور بدترین فیصلے کیے جاتے ہیں، اسمبلیاں تحلیل کر دی جاتی ہیں، تو اس صورتحال میں IMF جو ہے وہ اپنا جو انہوں نے معاہدہ کرنا ہے یا جو اپنا اسٹاف لیول پہ معاہدہ ہوا ہے اس کو ختم کر دے گا، اور اس کے بعد پاکستان کہاں کھڑا ہوگا یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ ناظرین، اگر IMF کا جو ہے اسی مہینے کے آخر تک جو بورڈ کا اجلاس ہوتا ہے اس میں اگر IMF جو ہے وہ اس چیز کو دیکھتا ہے اور اس بورڈ کے اجلاس سے پہلے ہی اسمبلیاں تحلیل کر دی جاتی ہیں اور اس سے پہلے ہی جو ہے وہ ایک نگران حکومت وجود میں آ جاتی ہے، تو IMF بھی اپنے معاہدے پر ایک بار پھر نظر ثانی کرے گا، جس کے بعد ہمارے ملک کی معیشت تقریباً اللہ نہ کرے سری لنکا کے برابر میں جا کے کھڑی ہوگی۔ ناظرین، یہاں میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتا چلوں کہ آنے والے کچھ دنوں میں یعنی عمران خان نے جس بیانیے کو پروان چڑھایا ہے اس کی بنیاد پر مذہبی بنیاد پرستی بڑھے گی۔ نہ صرف مذہبی بنیاد پرستی بڑھے گی بلکہ ملک میں نئی سیاسی صف بندی ہوگی، اور اس نئی سیاسی صف بندی کے نتیجے میں جو ہے وہ ایک سیاسی تبدیلیاں رونما ہوں گی، اور وہ اس ملک کے لیے کتنی فائدہ مند ہوں گی یا کتنی نقصان دہ ہوں گی یہ فیصلہ آنے والا وقت ہی کرے گا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ بار کی طرف سے واضح طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ موجودہ حکومت ایک آئینی حکومت ہے، اور موجودہ حکومت کو اپنا آئینی مدت ہے وہ پوری کرنی چاہیے۔ اگر موجودہ حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرنے کی کوشش کرتی ہے تو عمران خان ایسا نہیں کرنے دے گا۔ اس حوالے سے جب پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قاہرہ سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت اس وقت سخت دباؤ کا شکار ہے، تاہم جو کچھ ہوا ہے ہم اس کا باریک بینی سے جائزہ لے رہے ہیں، اور ان تمام معاملات کو لے کر آج جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوگا اس میں ان پر غور کیا جائے گا، اور اس کے بعد اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ ناظرین، یہ اہم فیصلے جو ہیں آج شام تک اگر ہوتے ہیں تو مطلب سیاسی جو گرو ہیں ان کا کہنا ہے کہ اس ملک کی سیاسی جو بنیادیں ہیں وہ ہل جائیں گی۔ تو ناظرین، کہنے کی بات یہ ہے کہ جو اکثر کہتے تھے کہ نیوٹرلز شاید اب نیوٹرلز نہیں رہے ہیں، نیوٹرلز اگر نیوٹرلز ہوتے تو اس طرح نہ ہوتا جس طرح ہوا ہے، اور پنجاب کے ضمنی انتخابات کے نتائج نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ نیوٹرلز شروع سے ہی نیوٹرل نہیں تھے، کیونکہ نیوٹرلز اگر نیوٹرلز ہوتے
تو پھر جو سچویشن اس وقت ملک میں آج پیدا ہو رہی ہے یہ نہ ہو رہی ہوتی۔ تو اس لیے نیوٹرلز کو سوچنا چاہیے کہ ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے، ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود میں رہنا چاہیے۔ لیکن یہاں میں فواد چودھری کا ایک جملہ دہرانا چاہوں گا جس میں اس نے کہا تھا کہ اداروں کے منہ کو لگ گیا ہے، یعنی جن کو خون کا ذائقہ جن کے منہ کو لگ جائے تو وہ پھر کبھی باز نہیں آتے، کیونکہ یہ ادارے کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں۔ اس میں اقتدار میں ان کا ایک بہت بڑا حصہ ہوتا ہے، ان کو اہم وزارتیں ملتی ہیں، اور اس کے علاوہ بڑی چیز یہ ہے کہ ان کو بہت بڑا بجٹ ملتا ہے، ایسا بجٹ کہ جس کا نہ کبھی آڈٹ ہوتا ہے، نہ کبھی اس سے متعلق کوئی پوچھ گچھ کی جاتی ہے کہ کہاں خرچ ہوا کیا نہیں ہوا۔ تو ناظرین، صورتحال بہت کشیدہ ہے، اور اس صورتحال میں جو بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں ان سب کا ہم سب کو انتظار رہے گا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔